اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میں نے اردو حروف تہجی سکھانا شروع کیے تو ڈیمانڈ آئی ہے کہ جی ساتھ ساتھ انگلش کا بھی بتائیں تو انگلش کے لیے سب سے پہلے جو میں اپنے دوستوں کو اور اسٹوڈنٹس کو سب سے پہلے جو پہلا لیسن دیتا ہوں وہ پہلا لیسن کچھ اس طرح سے ہوتا ہے کہ سب سے پہلے بچے کو اسٹریٹ لائنس لگانا اس طرح سے بچے کو اسٹریٹ لائنیں لگانا سکھائیں اسٹارٹ کے اندر یہ اسٹریٹ لائنس بچے کو کہیں لگانا سیکھے ایکول لائنیں ہوں برابر ہوں پیاری پیاری لائنیں آرام آرام کے ساتھ سکون کے ساتھ بچے کو اس سپیڈ میں لائن لگانی چاہیے جس سپیڈ سے بھی میں یہ لائن لگاؤں گا اس سے زیادہ سپیڈ سے لائن نہیں لگانی چاہیے اتنی سپیڈ سے لائن لگائیں گے تو آپ کی لائن بالکل اس طرح ہوگی جیسے آپ سکیل سے لائن لگا رہے ہیں اس طرح سے اسٹریٹ لائنز لگانا بچے کو سکھائیں سب سے پہلا سبق یہی ہے اور اس کے بعد ان اسٹریٹ لائنز کے ساتھ ساتھ بچے کو سرکل لگانا سکھائیں اور سرکل سیدھا نہیں ہونا چاہیے بالکل اس طرح سے سرکل نہیں ہونا چاہیے جوائننگ رائٹنگ کے لیے سرکل کا جو رخ ہوگا وہ تھوڑا سا اٹیلک ہوگا جس کو انگلش اٹیلک انگلش بولتے ہیں آپ لوگ اس طرح سے بچے کو سرکل لگانا سکھائیں یہ آپ کا ہے فرسٹ لیسن بچہ اس ترکیب پر سرکل لگائے اور کم سے کم دو پیج بچہ روزانہ سرکل لگانا سیکھے دو پیج روزانہ اس کو دیں اور یہ کم از کم ایک ہفتے تک بچہ ان سرکلز کو لگائے پھر بعد میں ان سرکلز کی سپیڈ زیادہ کر لے یاد رکھیے گا انگلش لکھنے کے لیے خوبصورت انگلش لکھنے کے لیے صرف اوپر اور نیچے لائن لگا کر اس لائن کو فالو کرتے ہوئے الفاظ کی ترکیب بنائی جاتی ہے بس انہی لائنوں پر آپ نے انگلش لکھنی ہے انہی لائنز کو فالو کرتے ہوئے بعد میں آپ کو کیپٹل اور سمال لیٹرز کی ترکیب بتاؤں گا کہ وہ جوائننگ رائٹنگ میں کیپٹل اور سمال لیٹرز کس طرح لکھے جاتے ہیں ابھی اس وقت میں آپ کو اسی طرح صرف لائنز اور سرکل اور اس طرح ہاتھ کے فلو کو چلانا یہی آپ کا پہلا سبق ہے آج آپ انگلش کے پہلے سبق میں صرف یہ چیز سیکھیں گے جب یہ چیز آپ کے ہاتھ سے نکلنا شروع ہو جائے گی آپ کا ہاتھ چلنا شروع ہو جائے گا لائنز لگانا شروع کر دیں گے تو اس کے بعد انگلش لکھنا بہت آسان ہو جائے گی یہ آپ کا تھا آج کا پہلا سبق لیسن ون یہ تھا کیا ہماری جوائننگ رائٹنگ تو ملتے ہیں کل انشاءاللہ دوسرے سبق کے ساتھ انگلش کا کل دوسرا سبق اور میں آپ کو جوائننگ رائٹنگ کیسے بنائی جاتی ہے کیسے لکھی جاتی ہے اس پر کل آپ کو دوسرا سبق ملے گا تب تک کے لیے اجازت دیں جزاکم اللہ خیر السلام علیکم ورحمۃ اللہ